इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्री कोर्सेज़ के बारे में और फ्री स्पेशलाइजेशंस के बारे में, जो कि हमें एक वर्ल्ड लार्जेस्ट जो है कह सकते हैं कि जो कोर्सेज़ ऑफ़र करते हैं कोर्सरा, उसकी जानब से फ्री ऑफ कॉस्ट जो है हमें 30 सितंबर तक प्रोवाइड की जा रहे हैं। मैं हूं बिलाल हसन और आप देख रहे हैं योजी डिजिटल गाइड। तो ये वीडियो बेसिकली यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात के स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि इसके अंदर हम सिर्फ उन्हीं का प्रोसेस डिस्कस करेंगे। उसके अलावा अगर कोई दूसरे स्टूडेंट्स हैं दूसरी यूनिवर्सिटीज़ से, तो वो भी अपनी जो है ईमेल आईडी या अपनी यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट करके वो जो लिंक है वो ले सकते हैं, जिसके ज़रिए आप ये कोर्सेज़ फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ उन कोर्सेज़ की जो प्राइस है वो कह लें $50 पर कोर्स होगी, और डिफरेंट स्पेशलाइजेशंस हैं जिनकी काफ़ी प्राइस बन जाती है। तो ये स्टूडेंट्स के लिए HEC की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है। तमाम यूनिवर्सिटीज़ जो हैं पंजाब की, पूरे पाकिस्तान की, उनको ये लिंक्स प्रोवाइड किए गए, और इसकी जो लास्ट डेट है वो 30 सितंबर है। तो ये शायद इंक्रीज़ भी हो सकती है, लेकिन अभी तक 30 सितंबर तक आप जितने मर्ज़ी कोर्सेज़ एनरोल कर सकते हैं। और इनके यानी कि आपको जो कोर्स करने के बाद डिफरेंट कोर्सेज़ होते हैं, कोर्स करने के बाद आपको सर्टिफिकेट भी फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया जाता है। तो आप इसके यानी कि ये देख सकते हैं कि ये कोर्सेज़ जो हैं ये हो चुके हैं, तो इनका जो सर्टिफिकेट है आपको उसके साथ मिल जाता है। उसके अलावा ये यानी कि अगर कोर्स देखते हैं आप, उसकी इशुएंस ऑर्गेनाइजेशन का बता दिया जाता है, उसकी क्रेडेंशियल आईडी और URL दे दिया जाता है, जिससे आप अपना कोर्स को कोई भी अगर आप किसी को देते हैं तो उसको वेरीफाई कर सकता है। अब इसके कोर्सेज़ को देख लेते हैं कि वो कोर्सेज़ किस तरह के हैं। जो कोर्सेज़ करने के बाद हमें सर्टिफिकेट मिलता है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जिस यूनिवर्सिटी ने ये कोर्स बनाया उसकी जो है ऊपर वो आप कह लें कि लोगो आ रहा है, यूनिवर्सिटी ऑफ केप टाउन। उसके बाद आपका नेम आ जाएगा जब आपने कंप्लीट किया, उसकी डेट, और आपके कोर्स जो आपने किया यानी कि अंडरस्टैंडिंग क्लिनिकल रिसर्च बिहाइंड दी स्टैटिस्टिक्स। तो ये आपका यानी कि सर्टिफिकेट सिंपल कोर्स का है विद ऑनर, जिसके अंदर आप असाइनमेंट वगैरह सबमिट करते हैं। तो ये जो कोर्स जो सर्टिफिकेट आपको नज़र आ रहा है कोर्स का, ये स्पेशलाइजेशन है, जिसके अंदर हमने 4 कोर्स किए, जिसके अंदर स्टैटिस्टिक्स सिंपल थी, हाइपोथेसिस टेस्टिंग और रिग्रेशन और मल्टीपल रिग्रेशन के कोर्स थे बायो स्टैटिस्टिक्स के अंदर। तो ये उसका सर्टिफिकेट इस तरह का आपको, अगर आप कोई स्पेशलाइजेशन करते हैं तो इस तरह का सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। इस तरह से ये डिफरेंट यानी कि इसके अंदर 10 कोर्सेज़ हैं, तो उसके अंदर आप सिग्नेचर वगैरह उनका देख सकते हैं, जो उनके टीचर्स वगैरह थे। तो उसके अंदर यानी कि डिफ़ाइन किया गया है, काफ़ी अच्छा यानी कि सर्टिफिकेट है। आप इसको किस तरह से कोर्स कंप्लीट करेंगे और कैसे ही आपको ये सर्टिफिकेट मिलेगा, उसके लिए चलते हैं और देखते हैं कि हमने कैसे लॉगिन वगैरह करना है और कैसे हमने अकाउंट क्रिएट करना है। आप गूगल पर अगर आप लिखते हैं कोर्सरा, तो आपके पास उसकी ये वेब का पेज जो आ जाता है, नहीं तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप उसके ऊपर क्लिक करके भी आ सकते हैं। आपको ये हेडर के अंदर लिखा नज़र आ रहा होगा कि ये फ्री लर्निंग रिसोर्सेज फराहम की जा रहे हैं, जो कि कोरोना वायरस की वजह से डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को और गवर्नमेंट के इदारों को। तो आपने इसके अंदर कैसे एनरोलमेंट लेनी है, उसका ये यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात के स्टूडेंट्स के लिए है, तो कि आपने ज्वाइन फ्री के ऊपर क्लिक करना है। जब आप ज्वाइन फ्री के साथ करते हैं तो आपने अपना इधर एक नेम देना है, पूरा नेम के साथ आपने यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात का जो आपका रोल नंबर है, रोल नंबर वाली ईमेल है, आईडी है, आपने वो देनी है, और आपने एक पासवर्ड क्रिएट करने के बाद ज्वाइन फॉर फ्री कर देना है। इस तरह से यानी कि आपने अपना नेम लिख लिया है, आपने यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात की ईमेल से, कुछ अगर स्टूडेंट्स का पहले से अकाउंट बना हुआ है कोर्सरा का, तो ये उसके साथ लिंक नहीं करेगा। आपने अपनी यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात का जो है उसके ईमेल लिखनी है और पासवर्ड देना है, और आपने ज्वाइन फॉर फ्री के कर देना है। जब आप यहाँ से ज्वाइन फॉर फ्री करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो बन जाएगा। ये एक रिकैप्चा आता है, आप रिकैप्चा फिल कर दें, इसको वेरीफाई करें ताकि आपका प्रोसेस आगे जा सके। तो ये हमारे पास उसकी जो वेबसाइट्स है वो लोड हो रही है। तो ये यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात ने काफ़ी टाइम पहले का आपको सबको मेल की होगी, अगर किसी स्टूडेंट कोई एक्टिव होते हैं तो वो देखते हैं। हमारा असल में यही मसला है कि काफ़ी स्टूडेंट्स जो हैं वो इसको ध्यान नहीं देते, यानी कि इतने एक्टिव नहीं होते, जिस वजह से हमें नहीं पता चल जाता सकता कि कब हमें ये मेल्स वगैरह आ रही हैं। तो ये ईमेल मैंने नीचे भी अटैच कर दी है, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है। जब आप अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं, ये आपकी जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन होगी, जिसको आप फिल करें या ना करें इससे का कोर्स से कोई लेना देना नहीं है। अगर आप करते हैं तो उसके मुताबिक आपको कोर्सेज़ वगैरह सजेस्ट कर सकता है। अभी फ़िलहाल हम इसको स्किप करेंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाती है। अब हम मूव करते हैं उस लिंक की जानब जो आपको
جس سے آپ نے اس کو لنک کرنا ہے۔ ابھی یہ ہمارا ایک سمپل اکاؤنٹ ہے، اگر ہم یہاں پر ایک یہ کورس ہے مشین لرننگ کا، تو ہم اگر اس کو انرول کرنا چاہتے ہیں تو اس کی پرائس دیکھ لیتے ہیں کہ کتنی آپ کو ملتی ہے۔ اگر آپ اس کو یعنی کہ اسکرین کے اوپر آپ کو اس کا نظر آ رہا ہے پیج جس کے اوپر یہ مشین لرننگ کا کورس ہے، انرول فار فری ہے، اس کا جو یعنی کہ جو انسٹرکٹر ہے انہوں نے جس کا یعنی کہ دیا ہوا ہے کہ آپ اس کو فری کر سکتے ہیں۔ ادروائز اگر آپ ڈفرینٹ کورسز دیکھیں تو ان کی پرائس جو ہے تقریباً $50 تک ایک کورس کی پرائس بنتی ہے۔ تو اگر ہم اس کو کرنا چاہتے ہیں ایسے ہی تو آپ اس کو یعنی کہ انرول کریں گے۔ اگر آپ اس کی دیکھیں پرچیز کا 79 ہے تو آپ نے وہ فائنینشیل ایڈ والا کرنا ہے تو اس سے آپ کو یہ فری ہو جائے گا۔ اب ہم کیا کرتے ہیں، اس کو ابھی اسکپ کر دیتے ہیں کیونکہ ہمیں ویسے ہی فری کورس مل جائیں گے۔ تو آپ نے ابھی وہ جو لنک ہے آپ نے اس کو اپنے کاپی کر لیں اور براؤزر کے اندر آپ نے پیسٹ کر دینا ہے تاکہ آپ کا جو اکاؤنٹ ہے کورسرا کا اس کو یونیورسٹی کے اکاؤنٹ کے ساتھ لنک کیا جا سکے۔ اب آپ ایسا کیجئے کہ آپ ڈسکرپشن میں چلے جائیے، ڈسکرپشن میں جا کے آپ کو یہ لنک میں نے ادھر پیسٹ کر دیا ہے، آپ اس کے اوپر یعنی کلک کریں گے تو جب آپ اس کو کلک کرتے ہیں تو یہ کہہ رہا ہے ریڈائریکٹنگ تو یعنی کہ آپ کے کورسرا کو یونیورسٹی کے ساتھ یونیورسٹی آف گجرات کے ساتھ اس نے لنک کر دیا ہے۔ اب یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ریسنٹ کنفرمیشن ای میل کر دی ہے۔ تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنی جو ای میل ہے یونیورسٹی آف گجرات والی اس کے اوپر جا کے اس کو کنفرم کرنا ہے۔ جب آپ اپنا میل باکس اوپن کرتے ہیں تو آپ کو کنفرم ای میل کا بٹن نظر آ رہا ہوگا، ای میل کے اندر آپ اس پر کلک کر لیں، نہیں تو آپ اس لنک کے اوپر کلک کر کے بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ کنفرم ای میل کرتے ہیں اور ہمارا جو اکاؤنٹ ہے وہ کریٹ ہو چکا ہے۔ اب ہم اپنے کورسز کو انرول کر سکتے ہیں اور ان سے یعنی کہ لرننگ کر سکتے ہیں۔ اس کی لرننگ جو ہے وہ ویکلی بیس ہوتی ہے، یعنی کہ اگر آپ نے آج کورس انرول کیا ہے تو اگر وہ 4 ویک کا ہے تو آپ نے اس کو 4 ویک کے اندر کمپلیٹ کرنا ہوگا، نہیں تو اگر اس کی جو ڈیٹ ہے وہ آپ کو دوبارہ ریسیٹ کرنی پڑتی ہے۔ اب آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو ڈیش بورڈ ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے یونیورسٹی آف گجرات آن کورسرا، یعنی کہ ہمارا جو اکاؤنٹ ہے وہ یونیورسٹی کے ساتھ ہمارا لنک ہو گیا ہے اور یہ HEC کے تھرو ہوا رہا ہے۔ تو اب ہم نے یعنی کہ کیسے جو کورسز ہیں وہ ایکسپلور کرنے ہیں، یہ مائی کورسز کے پاس آپ کے کورسز آ رہے ہوں گے، اس کے ساتھ براؤز کیٹلاگ اور اس کے علاوہ اوپر بھی سرچ کا آپشن آ رہا ہے۔ آپ یہاں سے اپنی فیلڈ کے ریلیٹڈ اپنے فیلڈ کا کوئی بھی کی ورڈ دے دیں، آپ سائنسز کا دے دیں، اگر آپ کسی یعنی کہ ہم اگر اسٹیٹسٹکس کا دے لیتے ہیں تو اسٹیٹسٹکس کے جتنے بھی کورسز ہوں گے یا میتھمیٹکس کے وہ آپ کو یہاں پر شو ہو جاتے ہیں۔ تو آپ یہاں سے کوئی بھی کورس جو ہے وہ انرول کریں گے۔ جب بھی یعنی کہ یہ دیکھیں جب یہ کورسز ہمارے پاس آئے ہیں اسٹیٹسٹکس ود آر، یہ اسپیشلائزیشن لکھا ہوا ہے اس کے اوپر، یعنی کہ یہ اس کے اندر آپ کے پاس 4-5 کورسز ہوں گے اس کے اندر۔ اگر آپ سمپل ایک کورس سے اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ نیچے صرف لکھا ہوا ہے کورس، تو آپ اس کے اوپر کلک کر کے اس کو انرول کر سکتے ہیں۔ جو اس کا انرول کرنے کا پروسیس ہے وہ یعنی کہ بالکل سمپل ہے۔ اب آپ نے صرف جسٹ یہاں سے انرول کرنا ہے، یہاں پھر آپ سیو فار لیٹر کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ یہ اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 30 سپتمبر ہے، 30 سپتمبر تک آپ نے اس کو انرول کر لینا ہے۔ جب آپ 30 ستمبر کو انرول کرتے ہیں تو اس کے بعد اس کے 4 ویک ہیں تو آپ نے اس کو 4 ویک کے اندر کمپلیٹ کرنا ہے، اور یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آپ ڈیلی کی ایک ویڈیو بھی دیکھیں، ایک کوئز بھی دیں تو آپ یعنی کہ 1 یا 2 ویک کے اندر اس کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ یہ سیلف بیسڈ ہے، آپ اس کو 1 دن کے اندر بھی کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ آپ نے سمپل انرول فار فری کر دیں۔ اب یہ ہمارا جو کورس ہے وہ انرول ہو چکا ہے۔ اب گو ٹو کورس کرتے ہیں تو اس کا جو انٹرفیس ہے وہ بالکل ایک سمپل ہے، بہت کمپلیکس نہیں ہے۔ تو آپ کے ساتھ سائڈ پر آپ کو اوور ویو دے رہا ہوگا، یہ اگر آپ موبائل پر اوپن کرتے ہیں پھر بھی ایسی ویو اچھا آئے گا۔ اگر آپ کو ادھر سمجھ نہیں آتی تو آپ اپنے براؤزر کے اندر ڈیسک ٹاپ موڈ بھی لگا سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اگر کافی ایسے کورسز ہیں جن کی اسائنمنٹ وغیرہ دینی ہوتی ہیں تو اس کے لیے میں سجیسٹ یہی کروں گا کہ اگر آپ کے پاس کوئی کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ یا ٹیبلٹ ہے تو اس کے اوپر یوز کریں تاکہ آپ کی ایک اچھی طرح سے لرننگ ہو سکے، کیونکہ موبائل کی اسکرین چھوٹی ہوتی ہے تو اس لیے تھوڑا سا مسئلہ بنتا ہے۔ تو یہ آپ کے یعنی کہ ویکس ہیں، ویک 1 ہے، اس کے اندر آپ کے یعنی کہ وہ لیکچر وغیرہ ہوں گے، کچھ ریڈنگز ہوں گی، آپ نے وہ کرنی ہوں گی۔ تو اس کے بعد آپ نے وہ کوئز وغیرہ دینا ہے تو آپ کو اس کا سرٹیفکیٹ دے دیا جائے گا جب آپ کو اس کی اسکل ہو جائے گی، جب آپ کو اس کی مہارت حاصل ہو جائے گی۔ تو یہ تھا کورسرا جو یونیورسٹی آف گجرات آفر کر رہی ہے۔ میں ایک بار پھر بتا دیتا ہوں کہ یہ صرف 30 سپتمبر سے پہلے آپ جتنے مرضی کورسز انرول کر سکتے ہیں، آپ 100 کورس انرول کر سکتے ہیں، جتنے آپ چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن اس کو بعد میں کمپلیٹ آپ نہیں کرنا ہے، تب آپ کو اس کا سرٹیفکیٹ پرووائڈ کیا جائے گا۔
اس کے علاوہ جب آپ ایک کورس کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو وہ آپ کے پاس لائف ٹائم سیو رہے گا. آپ کسی بھی وقت آ کے اس کی ویڈیوز جو ہیں اس سے لرننگ دوبارہ کر سکتے ہیں, ان کو ری لرن وہاں سے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوستوں اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کریے, اور اسی طرح کے مزید کورسز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں. اور اگر آپ کے پاس کوئی بھی ایسا کورس ہے تو ہمیں ای میل کر دیں UOG-digital-guide کے @gmail.com پر, یا پھر ہمارے چینل پر آگا واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے, وہاں سے ہمیں بتا سکتے ہیں. دوستو یہ ایک ایسا کہ کام ہے کہ اگر کسی اسٹوڈنٹ کو پتہ نہیں چلتا تو وہ اس سے دیکھ کے کر سکتا ہے. تو ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو ہمارے دوست وغیرہ ہیں, ان کے اندر جو اسکلز ہیں انہیں پتہ چلے, کیونکہ ہم اس چیز سے بہت کتراتے ہیں, اس چیز سے اس کو سیکھتے نہیں ہیں. ہمارا مقصد یہی ہے کہ اسٹوڈنٹ کے تک اس کی رسائی پہنچائی جائے, کیونکہ کافی اسٹوڈنٹس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ کورسز وغیرہ آئے ہیں یا اس کا کیا سین ہے. تو ہم نے اس کے اندر سارا میتھڈ ڈسکس کر دیا ہے. اگر آپ کے پاس بھی ایسا کوئی بھی کورس وغیرہ فری پڑا ہوا ہے یا اس طرح کی کوئی بھی ای لرننگ ہے جس کو ہم کہیں بھی پر بیٹھ کر بھی لرن کر سکتے ہیں, تو آپ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجئے تاکہ ہم دوسرے اسٹوڈنٹس تک بھی پہنچا سکیں. تھینک یو ویری مچ. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ.